बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रात हमने मुज़दलिफ़ा में गुजारी। अब तमाम हाजी शैतान को कैंकरियां मारने के लिए जुमरे उकबा की जानब जाएंगे। आप देख सकते हो कि लोग फजर की नमाज के बाद ही निकल चुके हैं। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। ये अज़ल से इंसानों से हसद करता है। इसकी बड़ी वजह यह है, इसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया, बल्कि अपनी इबादत की वजह से गुरूर किया और कहने लगा, मैं इबादत की वजह से आला हूँ। मैंने इतने हजार साल तक तेरी इबादत की, मैं किस तरह आदम को सजदा करके इसको खलीफा मान लूँ। दोस्तों, शैतान जिन्नात में से था। अल्लाह तबारक व तआला को इसकी इबादत इस कदर पसंद आई, अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को अज़ाज़ील का लक़ब दिया। इसको ज़मीन से उठाकर आसमां पर बुला लिया। फिर शैतान कई हजार साल तक अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता रहा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इसे दूसरे आसमां पर बुला लिया। यहाँ पर भी इसने 1000 साल तक इबादत की। दूसरे आसमां पर इसे आबद कहा जाने लगा। फिर ये तीसरे आसमां पर पहुंचा। यहाँ पर भी इसने 1000 साल तक इबादत की। इस जगह इसको सहले का लक़ब मिला। इस तरह चौथे आसमां पर इसे तकी कहा जाने लगा। फिर एक वक्त आया जब अल्लाह तबारक व तआला ने इसको अर्शे मुअल्ला तक बुला लिया। अर्शे मुअल्ला पर 6000 साल तक इबादत करने के बाद इसने सर उठाकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज किया, या अल्लाह, मुझे अपने फजलो करम से लोहे महफूज तक बुला ले, ताकि मैं इस जगह तेरी कुदरत का मामला देख सकूं, फिर ज्यादा से ज्यादा तेरी इबादत करूं। लोहे महफूज पर पहुंचकर अज़ाज़ील घूमता रहा और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता रहा। दोस्तों, हम साथ साथ ज़ियारत करेंगे और शैतान के बारे में तमाम तफसीलात जानेंगे। हम शैतान को कैंकरियां मारने के लिए भी आगे बढ़ रहे हैं। एक दिन शैतान लोहे महफूज में घूम रहा था, जिस पर लिखा हुआ था, एक बंदा 6 लाख साल तक अपने खालिक की इबादत करेगा, मगर एक सजदा ना करने की वजह से उसकी 6 लाख साल की इबादत को मिटाकर मखलूक में उसका नाम मरदूद रख दिया जाएगा। अज़ाज़ील इसको पढ़कर कई साल रोता रहा। एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने इससे पूछा, ए अज़ाज़ील, जो बंदा मेरा हुक्म ना माने और मेरी इबादत ना करे, उसकी सजा क्या है? अज़ाज़ील ने जवाब दिया कि जो बंदा अपने खालिक का हुक्म ना माने, उसकी सजा लानत है। अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाज़ील को फरमाया, इसको लिख कर रख लो। दोस्तों, फिर शैतान ने जन्नत में दरसो तदरीस का सिलसिला शुरू किया। जिब्राइल, मीकाईल, इसराफील और इज़राइल जैसे फरिश्ते इसकी महफिल में आते थे। इसी दौरान जमीन पर जिन्नात ने सरकशी की, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करने लगे। जमीन में हर तरफ फिसाद फैल गया। तबारक व तआला से इनके खिलाफ जिहाद करने की इजाजत तलब की। अल्लाह तबारक व तआला ने इसे इजाजत दे दी। इसे 4000 फरिश्तों का सिपा सलार बनाकर भेजा गया। अज़ाज़ील ने कई सरकश जिन्नात से जंग की, कई जिन्नात को कैद कर दिया। इस तरह जमीन फसाद से पाक हो गई। जब अज़ाज़ील जमीन पर जंग करने में मसरूफ था, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आदम की तख्लीक के लिए आदम का पुतला तैयार किया। जब अज़ाज़ील वापस आए तो फरिश्तों से दरियाफ्त किया, ये क्या है? फरिश्तों ने जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला इस मट्टी से अपना खलीफा बनाएगा। अज़ाज़ील को जो रुतबा मिला था वो मगरूर हो चुका था। फरिश्तों से बढ़कर इसका रुतबा था। अज़ाज़ील ने कहा, अगर इसको मेरा फरमा बरदार किया गया तो मैं इसको हलाक कर दूंगा, और अगर मुझे इसकी फरमा बरदारी का हुक्म मिला तो मैं इसकी फरमा बरदारी नहीं करूंगा। इसी जगह से अज़ाज़ील और इंसान की दुश्मनी का आगाज हुआ। दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला ने आदम की तख्लीक की, इसमें रूह फूंकी, तो फरिश्तों से कहा कि ये जमीन पर मेरा नायब होगा। फरिश्ते कहने लगे, या अल्लाह, ये जमीन पर खून खराबा और फसाद बर्पा करेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से फरमाया, तुम नहीं जानते जो मैं जानता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से कहा, तुम इन चीज़ों के नाम बताओ। फरिश्ते अर्ज करने लगे, या अल्लाह, हमें तो इतना ही इल्म है जितना आपने सिखाया है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, इन चीज़ों के नाम बताओ।
تو آدم علیہ السلام نے تمام چیزوں کے نام بتا دیے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ تمام فرشتے سجدے میں گر گئے مگر عزازیل نے سجدہ نہ کیا، اور یہ جنوں میں سے تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل سے پوچھا، تجھے کس چیز نے میرا حکم ماننے سے روکا؟ عزازیل نے جواب دیا، آپ نے اس کو مٹی اور گارے سے بنایا ہے، مجھے آگ سے بنایا، میں اس سے افضل ہوں، میں کس طرح اس کو سجدہ کر سکتا ہوں؟ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نیچے اتار دیا، فرمایا نکل جا یہاں سے کیونکہ تو مردود ہے، اب تجھ پر قیامت تک لعنت ہے۔ پھر عزازیل ابلیس بن گیا۔ پھر شیطان نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا، اے میرے رب، مجھے اس روز تک کے لیے مہلت دے دے جب سارے انسان دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مہلت عطا کر دی۔ دوستو، جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نہیں مانے گا، چاہے وہ ادنا ہو، اعلیٰ ہو، افضل ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ دوسرا ابلیس نے حسد کیا، میں اعلیٰ ہوں، تو مٹی سے بنائے گئے انسان کو کس طرح نائب بنا سکتا ہے؟ میں نے اتنے 1000 سال عبادت کی۔ یہ گمانڈ بھی شیطان کو لے ڈوبا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک قبیلے، قوم، نسل اہمیت نہیں رکھتی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے اعمال کو دیکھتا ہے کہ میرے بندے کے دل میں میرے لیے کس قدر پیار ہے۔ شیطان ہر مومن کو اپنا دشمن مانتا ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست کہا تو شیطان نے دشمنی کی تمام حدیں پار کر دی، کیونکہ شیطان اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب سمجھتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کرتے وقت شیطان کے فریب سے ہوشیار ہو کر زندگی بسر کرنے کا حکم دیا۔ اسلامی فرائض کی ادائیگی میں سب سے مشکل مرحلہ حج کے دوران جمرات کو کنکریاں مارنے کا ہے۔ جمرات 3 مقام پر ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر کو لے کر مینا پہنچے تو 3 مقامات پر شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ورگلانے اور بیٹے کی قربانی سے روک کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی پر اکسانے کی کوشش کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تینوں مقامات پر، جن میں جمرہ اولا، جمرہ وسطیٰ اور جمرہ عقبہ پر، شیطان کو چھوٹی چھوٹی 7 کینکریاں مار کر دفع کرنے کا اقدام کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لٹا کر گردن پر چھری پھیر دینے کا فیصلہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فرشتہ مینڈا لے کر پہنچ گیا۔ شیطان کو 3 مقامات پر 7 کینکریاں مارنے کا عمل کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ اس قدر پسند آیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو حج کی ادائیگی کا حصہ بنا دیا، جس کے مطابق ہر سال حاجی اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات، سنت ابراہیمی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کینکریاں مارتے ہیں۔ شیطان کو کینکریاں مارنے کو رمی کہا جاتا ہے۔ رمی کا وقت 10، 11 اور 12 ذوالحج ہے۔ 10 ذوالحج کو مزدلفہ سے مینا آتے وقت تیسرے شیطان جمرہ عقبہ والے کو 7 کینکریاں ماری جاتی ہیں۔ 10 ذوالحج کو رمی کا وقت سورج نکلنے سے شروع ہو کر زوال تک ہوتا ہے۔ 11 اور 12 ذوالحج کو تینوں شیطانوں کو الگ الگ 7 کینکریاں ماری جاتی ہیں۔ دوستو، شیطان جب حضرت ہاجرہ کو ورگلانے میں ناکام ہوا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا، اے لڑکے، کیا تم جانتے ہو تمہارا باپ تمہارے ساتھ کیا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے؟ اسماعیل علیہ السلام نے کہا، ہم اپنے اہل خانہ کے لیے لکڑیاں لینے جا رہے ہیں۔ شیطان نے کہا، خدا کی قسم، آپ کا والد آپ کو ذبح کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ آپ نے فرمایا، وہ اس چیز کا ارادہ کیوں رکھتے ہیں؟ شیطان نے کہا، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے حکم ہوا ہے۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا، پھر تو ہمیں اپنے رب کے حکم پر عمل ضرور کرنا چاہیے۔ یہاں پر بھی شیطان کو منہ کی کھانی پڑی۔ اس کے بعد شیطان ابراہیم علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا، شیطان آپ کے خواب میں آیا، اس نے آپ کو اپنا بیٹا ذبح کرنے کا حکم دیا۔ اس کی بات سنتے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے پہچان لیا اور فرمایا، اے دشمن خدا، مجھ سے دور ہٹ جا، خدا کی قسم میں اپنے رب کے حکم کو ضرور پورا کروں گا۔
جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے یکے بعد دیگرے 7 کینکریاں ماری، جس کی وجہ سے شیطان زمین میں دھنس گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے آئے تو جمرہ عقبہ کی جگہ شیطان ظاہر ہوا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کینکریاں ماری، جس کی وجہ سے یہ زمین میں دھنس گیا۔ پھر دوسرے جمرہ کے پاس ظاہر ہوا، پھر 7 کینکریاں ماری، پھر یہ زمین میں دھنس گیا۔ اس کے بعد تیسرے جمرے کے پاس کینکریاں ماری، جس کی وجہ سے یہ پھر زمین میں دھنس گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے۔ اس نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو بہکا کر انہیں درخت کا پھل کھلا دیا، جس کے قریب جانے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں روکا تھا۔ شیطان کبھی بھی انسان کی بھلائی نہیں چاہتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو شیطان کی عداوت اور دشمنی سے خوب آگاہ کر دیا، جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی کیا ہے۔ اے لوگو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، بس تم دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اور دھوکے باز تمہیں غفلت اور دھوکے میں نہ ڈالے۔ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اسے دشمن جانو۔ وہ تو اپنے گروہ کو اس لیے بلاتا ہے کہ وہ سب کے سب جہنمی ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے والوں کو اگلے سال حج کی سعادت بخشے۔